بسم الله الرحمن الرحیم دانش علی کی جانب سے آپ سب کو السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اپڈیٹس کے مولانا فضل الرحمن وزیر اعظم پر پھٹ پڑے. مولانا فضل الرحمن نے آئین میں کی گئی 21ویں ترمیم کی مخالفت کی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ایسے قانون تشکیل نہیں دینے چاہیے جس سے عوام عدم تحفظ کا شکار ہوں. انہوں نے کہا کہ مسودے کے بارے میں ہمیں بے خبر رکھا گیا. انہوں نے کہا کے ترمیم کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ اس ترمیم کے حق میں ہم ہرگز ووٹ نہیں دیں گے. انہوں نے وزیر اعظم سے گلہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم تو وزیر اعظم کے اتحادی ہیں، پھر ہمیں ہی کیوں اندھیرے میں رکھا گیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ مسودے کی تیاری میں وزیر اعظم نے حزب اختلاف کو اپنے ساتھ رکھا. انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ ہماری تجاویز کو تحمل سے سنا جائے اور متفقہ قانون کا حصہ بنایا جائے، اور یہ بھی ثابت کیا جائے کہ حملہ کرنے والے مسلمان بھی تھے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا این جی اوز کا کوئی آرڈر نہیں ہے، پھر بھی ان کو کھلی چھوٹ دی گئی.